آئیے تشریف لائیے غزل سے اور نوازیے. بہت بہت شکریہ دوستوں, بہت بہت شکریہ جی. میں صرف دو چار پانچ منٹ اور آپ کا لوں گا. بہت بہت دعائیں ملی آپ سب سے مجھے, میں بہت احسان مند ہوں آپ کا. دیکھیے دوستو پلیز ذرا سا ماحول غزل کا بنا ہے, بنا رہنے دے. یہ جو آرکیسٹرا کے کچھ لوگ آ گئے ہیں ان کو چپ کرا دیجیے. یہ گیت کوئی معنی نہیں رکھتا مشاعرے میں, صرف غزل کا یہ مشاعرہ ہے, غزل ہونی چاہیے. پیش کرتا ہوں غزل کی چند شعر اور مطلع بطور خاص ملاحظہ فرمائیں اور یہی ماحول بنائے رہے دوستو. دیکھیے کچھ کام کی باتیں اور آپ تک پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. یہ ڈوبے گی کہ ابھرے گی, کنارا جان جاتا ہے. سنیے گا دوست, یہ ڈوبے گی, یہ ڈوبے گی کیا ابھرے گی, یہ ڈوبے گی کیا ابھرے گی, کنارا جان جاتا ہے. ہے کس کشتی میں کتنا ضرب دریا جان جاتا ہے, ہے کس کشتی میں کتنا ضرب دریا جان جاتا ہے. یہ ڈوبے گی کہ ابھرے گی, کنارا جان جاتا ہے. دوستو یقین جانیے میں نے یہ جو مطلب پڑھا ہے صرف یہ شعر سنانے کے لیے پڑھا ہے. جو شعر آپ تک پہنچ رہا ہے یہی آپ کے ایمان اور میرے ایمان کی دلیل. بہت بہت شکریہ دوستو. میرے محترم حبیب ہاشمی صاحب نے سند دی کہ وہ مطلب بھی اچھا ہے. بہرحال میں آپ سب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اگر اچھا شعر آئے تو آپ بھی اچھل کر دا دیجیے. شعر پڑھتا ہوں دوستو, بھلا گا فرمائے. اگر ایمان, مطلب پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. یہ ڈوبے گی کہ ابھرے گی, کنارا جان جاتا ہے, ہے کس کشتی میں کتنا ضرب دریا جان جاتا ہے. بظاہر تو لبوں پر گیت ہے, سنگیت ہے سب کے, مگر دل میں ہے کتنا درد نغمہ جان جاتا ہے, مگر دل میں ہے کتنا درد نغمہ جان جاتا ہے, ہے کس کشتی میں کتنا ضرب دریا جان جاتا ہے. دوستو آئیے وہ شعر جس کے لیے میں نے مطلع اور شعر پڑھا, ایک ایک فرد شریک ہو جائے اور مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی بندہ خاموش نہیں رہے گا. میرے دائیں بائیں کے لوگ بھی بیدار ہو گئے, ان کا میں شکر گزار ہوں. شریک کرنا چاہتا ہوں آپ سب کو اس شعر میں, ملاحظہ فرمائیں. یہ ڈوبے گی, یہ سب قدرت ہے اس کی اور اس کا ہی کرشمہ ہے. کہاں پر آب و دانا ہے پرندہ جان جاتا ہے, کہاں پر آب و دانا ہے پرندہ جان جاتا ہے. یہ ڈوبے گی کہ ابھرے گی, کنارا جان جاتا ہے. بہت اچھے.